सोचो ज़रा, अगर एक दिन अचानक आपको पता चले कि जिस सच को आप कमज़ोरी समझ रहे थे वही सबसे बड़ा हथियार बनने वाला है। पामाल की किस्त नंबर 27 बिल्कुल इसी एहसास के साथ शुरू होती है और पहले ही सीन में ये वाज़ह कर देती है कि अब ये ड्रामा महफूज जोन में बाहर आ चुका है। ये किस्त देखते हुए नाजरीन सिर्फ कहानी नहीं देखता बल्कि हर किरदार के अंदर चलने वाली जंग को महसूस करता है। और यही चीज़ इस एपिसोड को ख़तरनाक हद तक एडिक्टिव बना देती है। किस्त शुरू होते ही एक अजीब सी खामोशी छा जाती है, ऐसी खामोशी जो चीखती नहीं मगर अंदर ही अंदर सब कुछ तोड़ देती है। जो किरदार अब तक खुद को सबसे ताकतवर समझ रहा था, इसके फ़ैसलों में पहली बार झिझक नज़र आती है। आंखों में वही गुरूर है मगर इस गुरूर के पीछे खौफ छुप चुका है। और पामाल में जब ताकतवर डरने लगे तो समझ लें खेल पलटने वाला है। इस किस्त की सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि यहाँ कोई सीन फजूल नहीं लगता। हर मुकालमा, हर नज़र, हर खामोश वक्फ़ा किसी आने वाले तूफ़ान का इशारा देता है। ख़ास तौर पर वो लम्हे जहाँ किरदार बोलने की बजाय चुप रहते हैं, वहीं असल ड्रामा शुरू होता है। यह राइटर हमें ये समझाता है कि पामाल में असल ज़ख्म तलवार से नहीं लफ्ज़ों से लगते हैं। अब बात करें इस फ़ैसले की जो बज़ाहिर छोटा लगता है मगर इसके असरात पूरे ख़ानदान को हिला कर रख देते हैं। एक ऐसा फ़ैसला जो शायद पहले कभी इतनी अहमियत का हामिल नहीं था मगर किस्त 27 में वही फ़ैसला पूरी कहानी का रुख बदल देता है। यहाँ नाजरीन को एहसास होता है कि पामाल में माजी कभी दफन नहीं होता, वो बस सही वक्त का इंतज़ार करता है। ख़वातीन किरदार इस किस्त में मुकम्मल तौर पर गेम चेंजर बनकर सामने आती है। ख़ास तौर पर वो औरत जिसे अब तक कमज़ोर, खामोश और बेखबर समझा जा रहा था, किस्त 27 में इसकी खामोशी तोड़ती है। और जब वो बोलती है तो सिर्फ़ एक जुमला पूरे माहौल को जहरीला बना देता है। ये वो सच है जो चीख कर नहीं बोला जाता बल्कि आहिस्ता से दिल में उतार दिया जाता है। और यही बात इसे सबसे ज़्यादा ख़तरनाक बनाती है। दरमियानी हिस्से में सस्पेंस इस लेवल पर पहुंच जाता है कि नाजरीन बार बार ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि अब राज खुल जाएगा, मगर हर बार कहानी एक नया मोड़ ले आती है। पामाल की 27 हमें ये सिखाती है कि असल राज वो नहीं जो बताया जाए बल्कि वो होता है जो आखिरी लम्हे तक छुपा रहे। पस मंज़र की मौसीकी, कैमरे की मूवमेंट और लंबे शॉट्स इस सस्पेंस को और गहरा कर देते हैं। एक ख़ास सीन ऐसा है जो इस पूरी किस्त की जान बन जाता है। दो किरदार आमने सामने बैठे हैं, ना चीहो पुकार ना इल्ज़ामात, बस नज़रें, और इन्हीं नज़रों में बरसों की दुश्मनी, खौफ, मोहब्बत और नफ़रत सब कुछ नज़र आ जाता है। ये वो सीन है जहां अदाकारी बोलती है, डायलॉग्स नहीं। ऐसे सीन्स ही किसी ड्रामा को आम से ख़ास बना देते हैं। किस्त 27 में मनफी किरदार भी नया रंग दिखाता है। पहली बार ऐसा लगता है कि इसकी सख्ती के पीछे भी एक कमज़ोरी है, मगर ये कमज़ोरी इसे मज़ीद ख़तरनाक बना देती है। नाजरीन इससे नफ़रत भी करता है और कहीं ना कहीं इसके अंजाम का इंतज़ार भी। यही पेचीदगी पामाल को बाकी ड्रामों से अलग करती है। और फिर आता है वो क्लाइमैक्स जिस लम्हे नाजरीन ये समझता है कि किस्त ख़त्म होने वाली है, एंड इसी वक्त एक ऐसा इंकशाफ सामने आता है जो पिछली तमाम इकसात को नए मानी दे देता है। अचानक एहसास होता है कि जो हम सच समझ रहे थे वो आधा था और जो झूठ लग रहा था वही सबसे बड़ी हकीकत है। ये क्लाइमैक्स नाजरीन को चौंका कर नहीं बल्कि खामोश कर देता है। किस्त ख़त्म होती है मगर जहन में सवालात का शोर शुरू हो जाता है। अब कौन सही है, कौन गलत, और सबसे अहम सवाल अगला वार कौन करेगा। कमाल किस्त 27 के बाद एक बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि अब ये ड्रामा सीधा नहीं चलेगा। अब यहाँ हर किरदार अपने फ़ायदे के लिए खेलने वाला है और इस खेल में जज्बात सबसे पहले कुर्बान होंगे। और अब असल सवाल आपसे, किस्त 27 के देखने के बाद आप किस किरदार के साथ खड़े हैं? क्या आपको लगता है कि सच आखिरकार जीतेगा या ताकत एक बार फिर सब कुछ पामाल कर देगी? अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर बताएं क्योंकि यहाँ हर थ्योरी अहम है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें
اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیں کیونکہ پامال کا اگلا ریویو پہلے سے بھی زیادہ سسپینس، زیادہ خطرناک اور زیادہ چونکانے والا ہونے والا ہے۔ سوچو ذرا، اگر ایک دن اچانک آپ کو پتہ چلے کہ جس سچ کو آپ کمزوری سمجھ رہے تھے وہی سب سے بڑا ہتھیار بننے والا ہے۔ پامال کی قسط نمبر 27 بالکل اسی احساس کے ساتھ شروع ہوتی ہے اور پہلے ہی سین میں یہ واضح کر دیتی ہے کہ اب یہ ڈرامہ محفوظ زون میں باہر آ چکا ہے۔ یہ قسط دیکھتے ہوئے ناظرین صرف کہانی نہیں دیکھتا بلکہ ہر کردار کے اندر چلنے والی جنگ کو محسوس کرتا ہے، اور یہی چیز اس ایپیسوڈ کو خطرناک حد تک ایڈکٹیو بنا دیتی ہے۔ قسط شروع ہوتے ہی ایک عجیب سی خاموشی چھا جاتی ہے، ایسی خاموشی جو چیختی نہیں مگر اندر ہی اندر سب کچھ توڑ دیتی ہے۔ جو کردار اب تک خود کو سب سے طاقتور سمجھ رہا تھا، اس کے فیصلوں میں پہلی بار جھجک نظر آتی ہے۔ آنکھوں میں وہی غرور ہے مگر اس غرور کے پیچھے خوف چھپ چکا ہے، اور پامال میں جب طاقتور ڈرنے لگے تو سمجھ لیں کھیل پلٹنے والا ہے۔ اس قسط کی سب سے بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ یہاں کوئی سین فضول نہیں لگتا۔ ہر مکالمہ، ہر نظر، ہر خاموش وقفہ کسی آنے والے طوفان کا اشارہ دیتا ہے، خاص طور پر وہ لمحے جہاں کردار بولنے کی بجائے چپ رہتے ہیں، وہیں اصل ڈرامہ شروع ہوتا ہے۔ یہاں رائٹر ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ پامال میں اصل زخم تلوار سے نہیں لفظوں سے لگتے ہیں۔ اب بات کریں اس فیصلے کی جو بظاہر چھوٹا لگتا ہے مگر اس کے اثرات پورے خاندان کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں۔ ایک ایسا فیصلہ جو شاید پہلے کبھی اتنی اہمیت کا حامل نہیں تھا مگر قسط 27 میں وہی فیصلہ پوری کہانی کا رخ بدل دیتا ہے۔ یہاں ناظرین کو احساس ہوتا ہے کہ پامال میں ماضی کبھی دفن نہیں ہوتا، وہ بس صحیح وقت کا انتظار کرتا ہے۔ خواتین کردار اس قسط میں مکمل طور پر گیم چینجر بن کر سامنے آتی ہے، خاص طور پر وہ عورت جسے اب تک کمزور، خاموش اور بے خبر سمجھا جا رہا تھا، قسط 27 میں اس کی خاموشی توڑتی ہے، اور جب وہ بولتی ہے تو صرف ایک جملہ پورے ماحول کو زہریلا بنا دیتا ہے۔ یہ وہ سچ ہے جو چیخ کر نہیں بولا جاتا بلکہ آہستہ سے دل میں اتار دیا جاتا ہے، اور یہی بات اسے سب سے زیادہ خطرناک بناتی ہے۔ درمیانی حصے میں سسپینس اس لیول پر پہنچ جاتا ہے کہ ناظرین بار بار یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ اب راز کھل جائے گا، مگر ہر بار کہانی ایک نیا موڑ لے آتی ہے۔ پامال قسط 27 ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اصل راز وہ نہیں جو بتایا جائے بلکہ وہ ہوتا ہے جو آخری لمحے تک چھپا رہے۔ پس منظر کی موسیقی، کیمرے کی موومنٹ اور لمبے شاٹس اس سسپینس کو اور گہرا کر دیتے ہیں۔ ایک خاص سین ایسا ہے جو اس پوری قسط کی جان بن جاتا ہے۔ دو کردار آمنے سامنے بیٹھے ہیں، نہ چیخو پکار، نہ الزامات، بس نظریں، اور انہی نظروں میں برسوں کی دشمنی، خوف، محبت اور نفرت سب کچھ نظر آ جاتا ہے۔ یہ وہ سین ہے جہاں اداکاری بولتی ہے، ڈائیلاگز نہیں۔ ایسے سینز ہی کسی ڈرامہ کو عام سے خاص بنا دیتے ہیں۔ قسط 27 میں منفی کردار بھی نیا رنگ دکھاتا ہے۔ پہلی بار ایسا لگتا ہے کہ اس کی سختی کے پیچھے بھی ایک کمزوری ہے، مگر یہ کمزوری اسے مزید خطرناک بنا دیتی ہے۔ ناظرین اس سے نفرت بھی کرتا ہے اور کہیں نہ کہیں اس کے انجام کا انتظار بھی۔ یہی پیچیدگی پامال کو باقی ڈراموں سے الگ کرتی ہے، اور پھر آتا ہے وہ کلائمیکس جس لمحے ناظرین یہ سمجھتا ہے کہ قسط ختم ہونے والی ہے، اینڈ اسی وقت ایک ایسا انکشاف سامنے آتا ہے جو پچھلی تمام اقساط کو نئے معنی دے دیتا ہے۔ اچانک احساس ہوتا ہے کہ جو ہم سچ سمجھ رہے تھے وہ آدھا تھا، اور جو جھوٹ لگ رہا تھا وہی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ یہ کلائمیکس ناظرین کو چونکا کر نہیں بلکہ خاموش کر دیتا ہے۔ قسط ختم ہوتی ہے مگر ذہن میں سوالات کا شور شروع ہو جاتا ہے۔ اب کون صحیح ہے، کون غلط، اور سب سے اہم سوال اگلا وار کون کرے گا؟ پامال قسط 27 کے بعد ایک بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ اب یہ ڈرامہ سیدھا نہیں چلے گا۔ اب یہاں ہر کردار اپنے فائدے کے لیے کھیلنے والا ہے، اور اس کھیل میں جذبات سب سے پہلے قربان ہوں گے،
اور اب اصل سوال آپ سے کہ 27 کے دیکھنے کے بعد آپ کس کردار کے ساتھ کھڑے ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ سچ آخرکار جیتے گا یا طاقت ایک بار پھر سب کچھ پامال کر دے گی؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں، کیونکہ یہاں ہر تھیوری اہم ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیں، کیونکہ پامال کا اگلا ریویو پہلے سے بھی زیادہ سسپینس، زیادہ خطرناک اور زیادہ چونکانے والا ہونے والا ہے۔